صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. بابا پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. بلکہ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. جو ہجر طیبہ میں یاد بن گئے خیال آیا کمال آیا. جو ہجر طیبہ میں یاد بن گئے خیال آیا کمال آیا. اور تیری دعاؤں عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. تیری دعا ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا. عمر کے جوڑے کیا قربان ہے کیسے روک سب کا جن سے لرزا. عمر کے جوڑے کیا قربان ہے کیسے روک سب کا جن سے لرزا. عمر کے